अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। सबसे पहले आज बात करेंगे डॉक्टर के इशू की, क्योंकि ये मामला काफी फैल गया। आपको याद होगा चंद दिन पहले जो मरियम नवाज ने एक स्टंट किया था और खड़े खड़े मेयो हॉस्पिटल के एमएस को नौकरी से फारिग करने के अहकाम जारी किए थे, और उसके बाद कहानी खुलती चली गई। अब वो कहानी फैलती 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 कुछ और ही बनती चली जा रही है। इसके ऊपर तफसील आपको फराहम करती हूँ मैं भी। आज एक अफसोसनाक वाकया पेश आया जी, थाना मारगला की हदूद में इस्लामाबाद में। और उसको देख के जहां तकलीफ हुई वहीं हैरत भी हुई, और अपनी आंखों पर यकीन भी नहीं आया वो मनाजिर देखकर कि क्या ऐसा भी हो सकता है। तो इस तरह क्या सरेआम खवातीन पर तशद्दुद किया जा सकता है और कोई पूछने वाला नहीं होगा? तो ये एक बड़ा पुरस्कार सा वाकया और बड़ा अजीबोगरीब भी, बड़ा हैरत अंगेज भी। इसके ऊपर भी बात करते हैं और फिर थोड़ी बात करेंगे कि जी मुल्क के जो मसाइल हैं उसका हल क्या है, और इस्टेब्लिशमेंट नून लीग से क्या चाह रही है, जो उनके करीबी सहाफ़ी हैं वो क्या कह रहे हैं। बयानिया बन नहीं रहा है, और ऐसे में जब ये खबर आती है कि जी पड़ोसी मुल्क हर बात में आगे निकल गया है, तो फिर आप कहाँ पे स्टैंड कर रहे होते हैं। तो ये सारी चीजें आज के इस व्लॉग में डिस्कस करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले जरा जो डॉक्टर का इशू था उसके ऊपर बात करते हैं तफसीली। हुआ कुछ यूं कि आपको मालूम है कि 2-3 दिन पहले मरियम नवाज साहिबा ने मेयो हॉस्पिटल का दौरा किया, और वहां पर उन्होंने बड़ी झाड़ पिलाते हुए जो एमएस थे उनको नौकरी से फारिग करने के अहकाम जारी किए, और कहा कि जी आप बड़े गफलत के मुर्तकिब हुए हैं, मेडिसिन शॉर्ट है हॉस्पिटल में, तो आप क्या कर रहे हैं। बल्कि बड़े तकब्बुर से ये भी कहा कि शुक्र करें मैं आपको अरेस्ट नहीं करवा रही, और बड़े रौनक से चलती हुई मोहतरमा वहां से तशरीफ ले आई। इस वाक़े के ऊपर जब फुटेज भी सामने आई तो सबको ही बड़ा अजीब लगा। क्या एक तो ये कि आप बगैर कोई इंक्वायरी कराए अपने तौर पर किस तरह से ये खड़े खड़े अहकाम जारी कर सकती हैं, तो इस पर तो तनकीद हो ही रही थी। और उसके बाद जो उससे अगला मरहला था वो ये था कि पता ये चला कि वो डॉक्टर साहब तो पहले ही इस्तीफा दे चुके हुए थे, और उन्होंने इस बात के लिए रिक्वेस्ट की थी कि उन्हें ओहदे से हटाया जाए, कोई और बंदा लाया जाए और उनका रिजाइन कबूल किया जाए। ये भी आपको मैं बताती चलूं, जो मैंने उस दिन भी आपको बताया था कि मुख्तलिफ रिपोर्टर्स और अखबारात में ये खबर शाया हो रही थी कि जो मेयो हॉस्पिटल है वहां पर माली मसाइल चल रहे हैं जिसकी वजह से मेडिसिन शॉर्ट है। लेकिन उस वक्त ना तो जो इन्होंने मुशीर बनाए हुए हैं सेहत के उनकी तरफ से कोई इकदाम किए गए, ना मोहतरमा ने खुद कोई इसके ऊपर एक्शन लिया, ना ही इस तरफ कोई तवज्जो की। बस अपनी जो उस वक्त शोशा और टिकटॉक थी उसमें मसरूफ थी वो। तो हुआ ये कि उसके बाद फिर ये जब कहानी सामने आई तो पता चला कि जी एमएस ने क्या अपने घर से पैसे लाकर मेडिसिन देनी थी, क्योंकि खबर ये आई सामने कि जो फंड्स थे वो जारी नहीं किए गए थे मेयो हॉस्पिटल को, जिसकी वजह से ये शॉर्टेज हुई, और आपने उसका खमियाजा उस डॉक्टर के ऊपर डाल दिया, और उसको खड़े खड़े ना सिर्फ ये कि बेइज्जत किया, नौकरी से निकलवाया और एक अजीब तमाशा किया। उसके बाद कल इस खबर की इस तरह से तस्दीक भी हो गई कि कल गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से ये एक ट्वीट भी किया गया और खबर शाया हुई कि हमने जी अब फंड्स जारी कर दिए हैं मेयो हॉस्पिटल में मेडिसिन के लिए। तो दैट मीन्स कि पहले फंड्स नहीं जारी हुए थे, इस वजह से शॉर्टेज थी। बहरहाल ये सारा जो वाकया हुआ तो इसके ऊपर जाहिर है कुछ लोगों ने बात की और तनकीद भी की कि ये क्या तरीका है कि आप इस तरीके से आए हॉस्पिटल में अपनी शोशा बनाने के लिए, स्टंट के लिए, इस तरीके से आप किसी को बेइज्जत कर दें। तो इसके ऊपर जो था तनकीद हो रही थी, और एक डॉक्टर साहब हैं, डॉक्टर शहरियार नियाजी। अच्छा, अब ये जो हैं इनकी एक वीडियो जो थी वो सोशल मीडिया पर नजर आई, जिसमें इन्होंने इस वाक़े के ऊपर जाहिर है तनकीद भी की और अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि भाई ये क्या तरीका है, आप इतने पढ़े लिखे लोगों को, सीनियर्स को, हमारे ये सीनियर्स हैं, हम इनको इस तरह से बेइज्जत होते देख रहे हैं तो हमें तकलीफ हो रही है। और फिर उन्होंने ओवरऑल जेनेरिक वे में बात की कि जब एक किसी के साथ ज्यादती होती है तो कोई दूसरा उस पर नहीं बोलता या उसके ऊपर एहतजाज नहीं किया जाता, तो फिर यही होता है कि हर किसी की बारी बारी हम देखते हैं कि बारी आ जाती है। तो उन्होंने इस तरह से करके एक तनकीदी पोस्ट जो थी वो की हुई थी, और उसके बाद खबर ये पता चली, कल मैंने एक वीडियो देखी जिसमें एक डॉक्टर साहब ने ये बताया कि जनाब हम ऑपरेशन थिएटर में थे, ऑपरेशन हो रहे थे कि अचानक से जो हॉस्पिटल है उसको सील करने के लिए बड़ी तादाद में पुलिस एहलकार पहुंच गए। भक्कर में ये हॉस्पिटल है, ब्रिगेडियर शफीक शायद नाम है हॉस्पिटल का, या शायद मैं नाम भूल गई हूँ, लेकिन बहरहाल
تو وہ کوئی ٹرسٹ کا ہاسپٹل ہے جو کہ یہ ڈاکٹر شہریار چلاتے ہیں. تو خبر یہ ملی کہ جناب یہ اچانک سے دھاوا بولا گیا پولیس کی طرف سے اور بڑی جلدی میں انہوں نے یہ جو ہاسپٹل تھا وہ سیل کیا. تو اس کے اوپر سبھی حیران ہو رہے تھے کہ یہ ہاسپٹل کیوں سیل کر دیا گیا ہے. بعد میں یہ خبر پتہ چلی کہ جی یہ جو ڈاکٹر شہریار ہیں یہ عمران خان صاحب کے کزن ہیں, ٹھیک ہے, اور یہ خود بھی ایک ڈاکٹر ہیں, کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج سے پڑھے ہوئے ہیں اور یہ اپنا ایک ہاسپٹل بھکر میں رن کر رہے ہیں. تو جب یہ میو ہاسپٹل والا واقعہ پیش آیا تو انہوں نے یہ ویڈیو بنائی تھی اور یہ ویڈیو فیس بک پہ انہوں نے اپلوڈ کی, جس کے بعد پھر یہ ایکشن لیا گیا اور ان کا ہاسپٹل آ کے اس ویڈیو کی پاداش میں بند کرنا شروع کر دیا گیا اور بند کر دیا کہ سیل کر دیا گیا. اس کے بعد یہ ہوا کہ آج یہ خبر آئی کہ جناب ایک ڈاکٹر کے اوپر مقدمہ درج ہو گیا پیکا ایکٹ کے تحت, کیونکہ مریم نواز پر انہوں نے تنقید کی اور پولیس اہلکار اس کے مدعی بنے ہیں اور الزامات بھی بڑے سنگین لگایا ہوا ہے کہ جی وہ بڑا اکسا رہے ہیں لوگوں کو اور یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں, اور مریم نواز سے متعلق بڑی توہین آمیز انہوں نے ویڈیو لگائی ہے. تو اس وقت تو مجھے آئیڈیا نہیں ہوا, میں نے اس کا ذکر پچھلے ویلاگ میں تو کیا ہے کہ جی ڈاکٹر کے اوپر کسی کے اوپر مقدمہ درج ہوا ہے. آج وہ جب ڈاٹس کنیکٹ ہوئے تو پتہ یہ چلا ہے کہ یہ یہی ڈاکٹر صاحب تھے اور یہی ویڈیو جو انہوں نے بنائی تھی اسی ویڈیو کے اوپر ان کے اوپر یہ مقدمہ بنا ہے. اب آپ اندازہ لگائیے کہ اس میں کون سی توہین آمیز بات ہو رہی ہے, کون سا اشتعال وہ پھیلا رہے ہیں. انہوں نے تو باتیں ٹھیک کی ہیں کہ بھائی یہ کیا بات ہے کہ اگر کوئی آپ نے ایک جعلی ایک تو بندی کو آ کے چیف منسٹر بنا دیا اور اس کے بعد اس کے ہاتھ میں آپ نے ایک ایسا ڈنڈا پکڑا دیا کہ جس کا وہ دل کرے وہ بےزتی کر دے, جس کا دل کرے وہ نوکری سے نکال دے بغیر کوئی انکوائری کرے. تو یہ کیا طریقہ ہے؟ یہاں پہ کوئی بادشاہت آ گئی ہے یا کوئی پھولن دیوی یہاں پہ حکمران بن گئی ہے؟ کیا ہو رہا ہے؟ یہ تماشا کیا ہے ملک میں؟ تو وہ یہ میسج کر رہے ہیں اور یہ انہوں نے ویڈیو بنائی ہے اور اس کے بعد اس پاداش میں ان کا ہاسپٹل آپ سیل کرنے پہنچ گئے. اب آپ اندازہ لگائیے کہ ایک اس کا جرم کیا تھا کہ جناب وہ عمران خان کا کزن تھا. پہلا جرم تو یہی بہت بڑا تھا. دوسرا اس کا جرم کیا تھا کہ جی اس نے اس بات پہ تنقید کیوں کی کہ جی ڈاکٹر کو آپ نے اس طریقے سے بے عزت کیوں کیا. تو یہ دو جرائم کافی تھے. اس کی بنیاد کے اوپر اس کا بدلہ صرف اس شخص سے نہیں لیا گیا, اس ہاسپٹل کو سیل کر کے آپ نے کتنے مریضوں سے اس کا بدلہ لیا. آپ ذرا مینٹالٹی فاشسٹ مائنڈ کی چیک کیجئے کہ جناب آپ ایک بندے پہ آپ کو غصہ آیا کہ جی اس نے تنقید کیوں کر ڈالی اور اس کے بعد آپ نے جا کے وہ ہاسپٹل بند کرنا شروع کر دیا, چاہے اس کے اندر جو مریض تھے وہ سیریس کنڈیشن میں ہو, وہ آپریشن تھیٹر میں کیوں نہ ہو, اور آپ وہ سیل کرتے چلے جا رہے ہیں کہ مرتے ہیں تو مر جائیں بھلے. ہمارا تو غصہ آیا ہوا جی ہم نے پہلے اپنی انا کو تسکین پہنچانی ہے. مطلب یہ کس قسم کے لوگ ہیں؟ آپ اندازہ لگا رہے ہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے اس ملک میں. اور اس کے بعد جناب عالی صاحبہ یہ جو ساری کہانی ہے اس کے اوپر انسان دنگ ہی رہ جاتا ہے کہ یہ, اور آج پتہ چل رہا ہے کہ جی ان کو اس بندے کے اوپر بھی ڈاکٹر صاحب کے اوپر بھی مقدمہ درج ہو گیا. اب اس پہ بہت سے لوگ سوشل میڈیا پر یہ بات کر رہے ہیں کہ جب پرانے دور میں ہم یہ دیکھتے تھے ذرا سا کچھ ہو جائے جی یہ ریگولر نہیں کر رہے, جی تنخواہ نہیں بڑھ رہی, جی یہ نہیں ہو رہا, جی وہ نہیں ہو رہا, تو یہ جو پورے ینگ ڈاکٹرز تھے ایک پورے مافیا کی طرح یہ آ جاتے تھے سڑکوں پر, ہڑتالیں کر دیتے تھے, لوگوں کو چیک کرنا چھوڑ دیتے تھے کہ جناب ہم نے تو کام ہی نہیں کرنا, پہلے ہمارا مسئلہ حل کرو. اور آج آپ کی صحت کے شعبے کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے, آپ کے ڈاکٹر سینئرز کے ساتھ اگر کچھ ہو رہا ہے تو آج ان لوگوں کو کوئی اس طرح کی تحریک نہیں کرنی, کوئی ایسا ان کو پرابلم نہیں ہے کہ اس کے اوپر یہ احتجاج کریں یا کچھ ہو. تو یہ ایک جو ہے اصل میں جب آپ اس طرح کا فاشسٹ مائنڈ دکھاتے ہیں تو پھر ہر کوئی جو ہے وہ اپنا آپ بچا رہا ہوتا ہے کہ یار ان کو تو کوئی عوامی جمہوری حکومت ہو تو کوئی خیال بھی کرے گی, یہ تو مسلط شدہ لوگ ہیں تو انہوں نے کیا خیال کرنا ہے, جو بول رہے گا اس کو پکڑ کے مقدموں میں ڈالیں گے, اس کے گھروں کی آ کے بھلانگیں گے دیواریں اور اس کو پکڑنے کی بیڈ روم سے گھسیٹ کے نکال لیں گے. تو یہ تو اس ملک کا حال ہوا پڑا ہے. تو یہ اب مطلب ہے کہ ایک عجیب و غریب اور ناقابل یقین حد تک جو ہے یہ گراوٹ ہے کہ آپ اس انداز سے جو ہے چیزوں کو ڈیل کر رہے ہیں. اور پھر یہی جو آپ کا فاشسٹ مائنڈ ہے, جب آپ کے ریاستی اہلکار یہ سب کچھ کرتے ہیں تو پھر اس کے بعد اس کی جو آپ کو ایک تصویر ہے, جو جھلک ہے, وہ آپ کو معاشرے کے اندر بحیثیت مجموعی نظر آنا شروع ہو جاتی ہے. اور اس کا ایک جو ہم نے عکس آج دیکھا وہ دارالحکومت میں دیکھا. آج ہی مارگلا میں, تھانہ مارگلا کی حدود میں یہ واقعہ پیش آیا ہے جہاں پہ دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک ویڈیو اچانک سے سوشل میڈیا پر بڑی وائرل ہوئی. ایک لمحے کو تو مجھے یقین ہی نہیں آیا کہ یہ سچ ہو سکتا ہے. بار بار میں نے یہ ویڈیو دیکھی اور پھر میں حیرت زدہ رہ گئی کہ یہ تو واقعہ ہوا ہے.
کہ ایک شخص جو ہے وہ کسی خاتون سے بدتمیزی سے بات کر رہا ہے اور پھر پیچھے سے خاتون نکلتی ہیں اور اس کو گاڑی کے یعنی پیچھے سے نکلتی ہیں اور اس کو کہتی ہیں کہ بھائی تم کس طرح بات کر رہے ہو تمیز سے، اور ایک دم ہی وہ شخص جو ہے وہ پیچھے مڑتا ہے اور اس خاتون کے اوپر تشدد شروع کر دیتا ہے، اور پھر دونوں خواتین کو وہ بیچ سڑک پر جناب گھسیٹ رہا ہے، مار رہا ہے، ان کے بال کھینچ رہا ہے اور عجیب وحشیانہ طریقے سے ان کو مار پیٹ کر رہا ہے۔ اور اس کے بعد وہاں پہ اور بھی لوگ کچھ 2-4 جمع ہو جاتے ہیں، لیکن کوئی بھی اس طریقے سے اس کے اوپر اس کو چھڑوا کے یا اس کے اوپر 2-4 اس کو بھی لگا کے کہ بھائی تو کیا یہ بے شرمی کر رہے ہو، تھوڑا سا اس کو مطلب وہ سارے بس اس طرح ہی کھڑے دیکھ رہے ہیں تماشا کہ جی یہ ہو کیا رہا ہے۔ یہ ہے جی ہمارا آج کل ماشاءاللہ اسلامی جمہوریہ پاکستان۔ تو جب آپ یہ چیزیں نارمل کر دیتے ہیں نا، یہ آپ کے پولیس والے جو یہ کھینچ کے بالوں سے پی ٹی آئی کی خواتین کو لے کے جا رہے تھے، تو یہ چیزیں آپ نے نارمل کر دی سوسائٹی میں۔ اب لوگ کہتے ہیں کہ جی اس نے کر لیا تو ہم بھی کر لیتے ہیں۔ تو یہ آپ نے کیا ہے اس ملک کے ساتھ کہ آپ نے تشدد کو، خواتین کی عزت کو جس طرح سے تار کیا ہے، جو ان کی ایک کوئی ہم سوچتے تھے کہ جی تھوڑی سی رسپیکٹ ہوتی ہے، وہ آپ نے کہیں پہ پھینک دی اٹھا کے۔ ان کو آپ نے جس طرح سے گھروں سے اٹھائے، جس طرح سے انہیں جیلوں میں بند کیا، جیسے انہیں سڑکوں پہ گھسیٹا، تو اس کی بات تو اب کسی کو کیا پڑا ہے کہ وہ قانون نافذ کرنے والے اداروں سے ڈرے۔ اور میں آپ کو یقیناً اس بات پہ بڑی وثوق سے کہہ سکتی ہوں کہ یہ جو شخص ہوگا، ظاہر ہے یہ کوئی عام شخص تو نہیں ہوگا جو ایویں اٹھ کے یہ مار پیٹ شروع کر دے، یقیناً اس کا تعلق کہیں پیچھے تگڑا بندے سے نکلے گا، اسی کی شے پر یا اسی کی پشت پناہی پر آپ اس طرح کا سرعام تشدد کر سکتے ہیں، ورنہ ہر کوئی تو نہیں اس طرح کی چیز کر سکتا۔ حالانکہ جو یہ خواتین بھی تھیں بظاہر یہ بھی کوئی بڑی ویل آف فیملی سے لگ رہی تھی، کیونکہ بہت بڑی گاڑی تھی جس میں سے وہ نکلی ہیں، اور جس انداز سے وہ بات کر رہی تھی، جو انہوں نے پہنا اوڑا تھا، تو اس سے یہ پتہ چل رہا تھا کہ وہ خود اچھی کسی ویل آف فیملی سے بلانگ کرتی ہیں۔ پھر بھی اس طریقے سے مطلب عام طور پہ یہ دیکھا گیا تھا کہ کوئی ویل آف فیملی سے بلانگ کرتی ہوئی خاتون ہو بگڑی ہوئی تو وہ جی گاڑی بڑی سے نکلے تو الٹا وہ ظالم بن کے کہیں مار پیٹ کر رہی ہو، گالم گلوچ کر رہی ہو۔ تو ایسی ویڈیوز تو ہم نے کئی پچھلے دنوں میں دیکھی، لیکن یہ ایک عجیب و غریب اپنی نوعیت کی ویڈیو تھی کہ جس میں خاتون بڑی گاڑی سے بھی ہے، خاتون بھی ہے، اور پھر اس کے اوپر تشدد ہو رہا ہے۔ اب اس سے 2-3 چیزیں تو بڑی واضح ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ یا تو یہ شخص جو ہے زیادہ اگر باثر ہوا خواتین سے تو پھر تو معاملہ رفع دفع ہو جائے گا، کوئی اس کو انگلی بھی نہیں لگا سکے گا، یا پھر اگر دونوں کوئی برابر قسم کی کیٹیگری کے ہوئے تو پھر 1-8 دن 2-4 دنوں میں ہو سکتا ہے کہ معاملہ کر لیں۔ لیکن غریب تو ان میں سے مجھے کوئی نہیں لگ رہا تھا۔ اگر غریب کوئی ہوتا تو وہ اتنی جرت ہی نہ کرتا کہ وہ اس طرح کر لے۔ تو ہمارے ملک میں غریب بیچارہ تو ویسے ہی اپنے آپ کو، اس کو پتا ہے وہ تو کیڑا مکوڑا سمجھ رہا ہوتا ہے خود کو کہ میری کیا اوقات ہے کہ میں بڑے لوگوں سے جو ہے نا وہ پنگا لوں۔ تو یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ ان خواتین سے اس کی حیثیت جو ہے وہ یقیناً کہیں زیادہ ہی ہوگی، جس کی وجہ سے اس نے اتنا بڑا قدم اٹھایا۔ لیکن آپ مطلب پستی دیکھیے ہمارے معاشرے کی کہ کہاں آ گئی۔ جو مار رہا ہے وہ تو بے غیرت ہے ہی ہے، جو کھڑے ہوئے تماشا دیکھ رہے ہیں وہ اس سے بڑی بے غیرت ہے کہ جو اس کو روک نہیں پا رہے، روکنے کی کوشش بھی نہیں اس طرح سے کر رہے۔ یہاں پر آ گیا ہمارا معاشرہ، تو یہ ہم نے خود ریاست نے نارمل کیا ہے۔ جیسے آپ نے یاسمین راشد کو پکڑا، جیسے آپ نے ناصرہ جاوید اقبال صاحبہ جو کہ علامہ اقبال کی بہو ہیں، ان کے گھر پہ آپ نے پھلانگنے سے دیواریں آپ باز نہیں آئے۔ پھر آپ نے جس انداز سے بشرا بی بی کے ساتھ جو کچھ کیا ہے، جو ان کی کیریکٹر اسیسینیشن کی ہے، جو ان کو آپ نے جیل بھیجا ہے، جس طریقے سے ان کے ساتھ آپ نے سلوک کیا ہے، تو یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ آپ یہاں تک خود لے کر آئے ہیں معاشرے کو۔ تو میں تو آج اس بات کے اوپر حیران تھی۔ دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر کیا کاروائی ہوتی ہے، لیکن معاملہ اس کے اندر کچھ نہ کچھ ڈیپ ہی نکلے گا، ویسے ایسا مجھے اندازہ ہو رہا ہے۔ اب آ جاتے ہیں جی آج کی جو پولیٹیکل صورتحال ہے اس کے حوالے سے بھی کچھ بات ہو جائے۔ تو میں آج دیکھ رہی تھی کہ نجم سیٹھی صاحب کا ایک کلپ وائرل تھا جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے حکومت سے کہ وہ پرفارم کرے نہ کرے لیکن پی ٹی آئی کا کوئی توڑ نکال لیں، اور ان کو ماریں پیٹیں، یا ان کا کوئی فارورڈ بلاک بنائیں، یا ان کے کوئی بندے توڑیں، یا ان کو کمزور کریں سیاسی طور پر، جو بھی کریں بس ان سے کسی طرح نجات حاصل کریں۔ تو مجھے حیرت ہوئی کیونکہ پچھلے دنوں تو ہم یہ سنتے تھے کہ نون لیگ یہ چاہتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ پی ٹی آئی سے نمٹے اور ہم جو ہے جی ہم بڑی پرفارمنس دکھائیں گے۔ اب الٹا ہو گیا اس کا کہ اسٹیبلشمنٹ یہ چاہ رہی ہے کہ نون لیگ جو ہے وہ ان سے نمٹے۔ تو بھائی پہلی بات تو یہ ہے کہ پچھلے 2.5-3 سال سے اور آپ لوگ کر ہی کیا رہے ہیں، یعنی یہ کوئی نئی اسٹریٹجی تو ہے نہیں
नजम सेठी साहब ये बात आज कर रहे हैं, हमें तो ये पिछले 2.5 सालों से नजर आ रहा है कि ये कोशिश तो 2.5 सालों से हो रही है पिछले, कि जनाब इस पार्टी को तोड़ना है और इसका कभी फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने की कोशिश, कभी और पार्टियां इसमें से तोड़ तोड़ के बनाने की कोशिश, कभी इसमें टाउट छोड़ के कुछ करने की कोशिश, तो इख्तलाफात करने की कोशिश, तो ना जाने क्या क्या, तो अगवा करके प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाने की कोशिश। तो ये सब तो आप पहले कर रहे हैं 2.5-3 साल से। तो अब आपने कौन सा कोई नया फॉर्मूला निकालना है कि जिससे आपने जी ये कोशिश करनी है कि जी पार्टी को कमजोर करें और वगैरह वगैरह। तो मुझे तो बिल्कुल ये कुछ समझ नहीं आई कि ये कहना क्या चाह रहे हैं। और बाकी ये कि इस तरह पार्टियां कमजोर नहीं होती। जो इस वक्त डिफरेंस है वो इमरान खान है। पार्टी अगर कोई आम पार्टी होती तो यकीनन इन हथकंडों से पहले भी आपने तोड़ी हैं पार्टियां, तो टूट चुकी होती। लेकिन यहाँ पर अब बंदा जो है वो दूसरा टक्कर गया आपको। तो इमरान खान जब तक यहाँ पे डट के खड़ा है तो उसके पीछे आप बंदे, कोई शेर अफजल मरवत नहीं होगा तो कोई और अब्दुल गफूर आ जाएगा, कोई अब्दुल गफूर नहीं होगा तो कोई सलमान अकरम राजा आ जाएगा, कोई सलमान अकरम राजा नहीं होगा तो कोई तीसरा आ जाएगा। तो ये तो फर्क नहीं पड़ता। असल बात तो ये है कि पीटीआई इमरान खान है तो वो लोग उसके साथ खड़े हैं ना, तो वो तो कमिटमेंट अपनी जगह मौजूद है उसकी लोगों के साथ और लोगों की उसके साथ, बीच में चाहे जो मर्जी हो। तो ये इतनी सी बात है। बाकी इन लोगों के साथ आप जो मर्जी करें, उससे ना किसी को फर्क पड़ रहा है और ना, बल्कि वो कारकुन उनसे वैसे ही खुद आपसे ज्यादा तपे पड़े उनके ऊपर कि भाई ये इमरान खान को रिहा करवाने में नाकाम क्यों है अभी तक। तो इसलिए उन्हें इस बात से फर्क नहीं पड़ता है कि ये क्या करते फिर रहे कि नहीं। उनके लिए जो मैटर करती है बात, वो ये कि इमरान खान ने किस पे हाथ रखा है, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये बातें पहले भी ये करते रहे, इस बातों की कोई जो है वो वैल्यू नहीं है। सुहेल वड़ाई साहब इसी किस्म की बात कर रहे थे आज कॉलम में कि नून लीग ने अगर बयानिया नहीं सियासी बनाया तो इनका हाल भी काफिली जैसा हो जाएगा। खाली मईशत का जो मामला है उसको बेच के, कारकर्दगी को बेच के ये नहीं काम चला सकेंगे, आपको सियासी बयानिया चाहिए होगा। तो यानी वो भी दूसरे अल्फाज में ही कह रहे थे कि एस्टैब्लिशमेंट ये चाहती है कि इनके पास सियासी बयानिया हो ताकि सियासी तौर पर ये टैकल कर सकें अवाम को। और जो एक इस वक्त तनकीद फौज पे भी हो रही है, सब कुछ हो रही है, तो वो उससे भी बचा सके। लेकिन यहाँ तो सूरत हाल ये है कि फौज हो, नून लीग हो, जो भी इस रजीम से जुड़ता है, चाहे वो कोई सहाफ़ी हो, चाहे वो कोई मौलवी हो, चाहे वो कोई वकील हो, चाहे वो कोई जज हो, कोई भी हो, तो वो तो वैसे ही काबिल नफरत बन जाता है लोगों के लिए और लोग उसको उसी सफ में खड़ा कर देते हैं 1 मिनट के अंदर। तो ये इस वक्त तो सूरत हालत बेचारी नून लीग आपको कहाँ से बयानिया बना के दे। बयानिया है, कोई बिरयानी नहीं है कि वो पका के कोई आपको दे दे और आप लोग कहें लो जी तैयार हो गया। जाहिर सी बात है, बयानिया तो ग्राउंड रियलिटी के ऊपर बनता है ना। तो ग्राउंड रियलिटी इस वक्त क्या है? ग्राउंड रियलिटी ये है कि नून लीग इलेक्शन नहीं जीती और मुसल्लत शुदा हुकूमत बना के बैठी हुई है। जो पहले वोट को इज्जत दो की बात करती थी, उसने खुद अपने हाथ से जूते पॉलिश किए हैं और अब जूतों को वो इज्जत दो की बात करते हैं। तो वहां पर अब वो बेचारी कैसे बयानियां बनाए, इतना बोझ डाला हुआ उसके ऊपर, तो ऐसे नहीं बयानियां बनते। अगर मैं जी सिर्फ बात करेंगे, इंडिया जो है वो चैंपियंस ट्रॉफी जीत गया है और वेल डिजर्व्ड विक्ट्री है, अनबीटेबल रहा है, कोई मैच नहीं हारा अपना और रूल किया है उसने, अपनी बात मनवाई है, नहीं खेलना भाई पाकिस्तान में आके। उनकी वजह से दुबई में जाके आपके मैचेस हुए हैं उनके, ठीक है। तो हमें कहीं फील ही नहीं हुआ कि हम कोई होस्ट कंट्री हैं, पहली बात। तो वैसे भी पहले ही मरहले में टीम बाहर हो गई, पहले 2 मैचों के बाद ही पता चल गया कि हम तो आगे नहीं जा रहे। तो उसके बाद फिर वैसे लोगों का इंटरेस्ट नहीं रहा, तो होस्ट होने का कोई फर्क क्या पड़ना था। दूसरी बात कि अब बहुत से लोग ये बात करते हैं कि जी ये हम जवाल है मुसलसल। तो देखिए, जैसे मैं कहती हूँ ना, जवाल फिर एक किसी चीज में नहीं आता, वो फिर आपका थ्रू आउट आता है। अब जहां आपके मुल्क में ये हालात हैं कि जी हर चीज में अगर आप देखें ना, मतलब इकट्ठे आप आजाद हुए, अब आप आधा मुल्क लेके बैठे हुए हैं, आधा आपने पहले माशाल्लाह तोड़वा दिया है, और उसके बाद आधे के साथ भी जो आप सलूक कर रहे हैं, पूरी कोशिश कर रहे हैं, ऐसी पॉलिसीज बना रहे हैं, पूरी कोशिश कर रहे हैं कि यहां से भी जो है ना, अल्लाह माफ करे कि कुछ अजीबोगरीब सूरत हाल बन जाए। तो ये इस तरह की पॉलिसीज हैं आपकी। वहां पर क्या है, कभी 1 मिनट के लिए मार्शल लॉ नहीं लगा, वहां के आर्मी चीफ का नाम किसी को नहीं पता, वो अपने काम से काम रखते हैं, वो दिफा पे तवज्जो रखते हैं, अपने डिफेंस पे काम कर रहे हैं। उनको इस बात से सरोकार नहीं है कि मुल्क कैसे चलाना है, कैसे नहीं, मईशत भी हम संभाल लें जाके, ज़राअत भी हम ही कर लें, और बाकी जो मुल्क का इंतजाम व इंसराम है वो भी हम ही कर लें, तरमीमें भी हम ही करवा दें, हर जगह पे वो नहीं घुसे हुए। तो वो अपना काम सिर्फ कर रहे हैं। उन्होंने अपना जो काम है सियासतदानों पे वो छोड़ा हुआ है। वो पहले नहीं ठीक होते, फिर आगे बढ़ते हैं, फिर गलत भी आ जाते हैं सियासतदान, अच्छे भी आ जाते हैं, बुरे भी आ जाते हैं, नहीं भी परफॉर्म करते, परफॉर्म भी करते हैं, करते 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 एक स्टेप आहिस्ता आहिस्ता आगे चले गए।
آج یہ صورتحال ہے کہ امریکہ کا جو پریزیڈنٹ ہے وہ مودی کو وہاں پہ پروٹوکول دیتا ہے، وہ جو ہے ادھر آتا ہے، انڈیا میں لوگ بڑے بڑے آتے ہیں، سعودی فرما روا جا کے انڈیا میں انویسٹمنٹ کر رہا ہے، آپ کو وہ منہ نہیں لگا رہا آ کے. تو یہ جو آپ یہاں تک آئے ہیں تو یہ آپ کے اپنے کرم ہیں. ادھر آپ اب اسی وجہ سے نا، مطلب وہاں یہ نہیں ہے، یہاں تو یہ صورتحال ہے. پتہ چلا جی جنرل باجوہ صاحب نے بھی 2-3 کھلاڑی اپنی پسند کے رکھوانے کی کوشش کی تھی جب رمیز راجہ صاحب اسی پہ، مطلب اندازہ لگائیں کہ یہ ٹیم کو بھی نہیں چھوڑتے، ادھر بھی گھسے ہوتا ہے کہ جی ہماری مرضی کی لگا دو، کھیل میں وہاں پہ بھی گھسے ہوئے ہوتے ہیں. تو پھر وہاں پر آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جی آپ کا ملک آگے چلے گا اور کوئی ہم ٹرافی جیتیں گے یا ہمارے ملک میں معیشت آئے گی یا ہم سفارتی طور پہ بڑے امپورٹنٹ ہو جائیں گے. تو یہ ڈفرینس جو ہے نا، فرق جان کر جیو کہ دنیا کیسے آگے بڑھ رہی ہے. ہم تو ساؤتھ کوریا کی طرف جا رہے ہیں، برکینا فاسو کی طرف جا رہے ہیں، ہمیں کیا لگے کہ ترقی یافتہ قومیں کیسے رہ رہی ہیں. ہم تو یہاں پر یہ دیکھیں گے کہ جناب ہم نے اپنی نوکری پکی کیسے کرنی ہے، ہم نے عوام کو کیسے بھیڑ بکریوں کی طرح ڈنڈے مارنے ہیں، ہم نے کیسے یہاں پہ فاشزم قائم کرنا ہے، ہم نے کیسے کوئی بات کرنے والے کا گلا دبانا ہے، ہم نے کون سے طریقوں سے آوازیں دبانی ہے، بند کرنی ہے. تو ہماری ترجیحات تو یہ ہیں. تو ہم کیوں یہ سوچیں کہ جناب ہم نے آگے کیسے بڑھنا ہے، ہم نے کس طرح سے بہتری لانی ہے، کیونکہ ہم نے تو ہر جگہ پہ بس چھوڑے. اب ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.